دیکھیں ان کا حالت دیکھیں، یہ پاکستان میں رہ کر جو ہے پاکستان کے خلاف نعرے لگا رہے ہیں، انتہائی شرم کی بات ہے۔ جس تھالی کو کھاتے ہیں اسی تھالی میں یہ لوگ چھید کرتے ہیں۔ افسوس ہے ایسے لوگوں کو، افسوس ہے ان کے سوچ کو، لیکن پھر بھی ہمارے ملک کا جھنڈا بھی انہیں لوگوں کے ہاتھوں میں بلند ہے۔ ان کو کہتے ہیں نمک حرام، نمک حرامی کا کوئی چہرہ ہو کچھ ہو تو یہ